نام دا دو وسیلی دی مسلمانو فکتب نام شاہدین دا دوار وسیلہ ایمان پیش کا تابعداری دا رسول اولی کا منگا سردا بچانا چی منی توحید نرام شاہد دا دوئی کن شہادت کی دلا الہ الا اللہ یا اللہ منگا دمو منانو پر جماعت کی اولی کا منش ماروں کا پکے نیکانو کو دائے دارت عیسیٰ دمر گرتیا اعلانو کو خط انور کافر خلق چو مکہ تیر چو کفر دائین محسوس شکر اور اس تو بیالا یہ حال بھی کر گئی خضر تفریو کے علیہ السلام دعوی نبوت بیان سے دارنگی دعوی پر امت کے دے اختلاف تذکرہ مشوار سخلق کو جداوہ مدد کے ادھرے دل چاہیے حوالین عیسیٰ علیہ السلام اور سخلق مخالف مخالفت کون کیا یہودیان داغ یہودیان عمل پر مقابلہ عیسیٰ علیہ السلام کے ذکر کی اور اللہ کی طرف نہ داغی مقابلہ کا ذکر کی دیکھیں مقصود دار چاہے تو عیسیٰ بندر ہے خلق کو سر مکرو نہ کہی دارنگ عیسیٰ علیہ السلام بندر ہے اللہ تو پختل نجات کے محتاج دے خپل زان پختل نش بچ کو لے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومکروا ومکر اللہ مکر میم کافرے پاسل کے لکھی خفیہ تدبیر تھا التدبیر الخفی پر تدبیر کول دیاگری اصطلاحی فرق دے شکل بندگان تنسبت کی دا پر تدبیر اکثر پشر کے استعمالی اور اللہ تعالی سے نسبت کی گی نو پخیر کے استعمالی نسبت دا مکر اللہ تعالی دا دا سویل دا مشاکلت نہ دے کمخ تیرشیو اللہ استحضے بہم مکر داغی کسانو دار تیسا پر خلاف کے سو دم کر دپا گیا مختلف معنی دی مکر کلو لکھی گی مشورے کا مکر اس کسان زمن جرگل آ رہی لک صورت یوسف کے راضی دا مکر پمان دا مشورے اگر صورت آراف کے راگل رہے مکر پمان دا مشورے کول صورت آراف یہ سلجری سے آپ کی قال فرعون آمنتم بی قبل ان آذن لکم ان ھذا لمکر مکرتموه فی المدینہ ان ھذا لمکر مکرتموه زمانہ دایو جرگد ہے تاسو کرے گا پر خار کے دیر پارا شوبا سے بدے نہ اہل لریم مکر دی جرگے پہ میری کی مشورہ کول اور جرگہ کول دلے کے دامانم کے ریشی مفسرین ہوئی وہ مکرو مانے جرگو کردی پر قتل در عیسیٰ علیہ السلام دی جرگو کردی سی عیسیٰ علیہ السلام قتلو مکرو مانا شاورو لقتلہ
مشورہ کر دی داغل قتل داول مانا ویم مکر راضی پمانا تو تان کھولو مکر سی بچاوانی تان کول بختان ڈڑل تان غیبتن خوشی شاید سے جاپ سے خبریں ہوگی سورہ یوسف یو درشاد کے پلم مار سمیا مکر ہنار سلط ارکلا چی خبر سوا کا خزا پتان ددی زنانا باندھ مکر ہوئے کسی کا ایسا مکر کرے خطان کڑو کا نا دلے کتامنم کے ریشی و مکر تان لگی پی سارے سلام مانے بدنامی کوئی سارے سلام یہ جان بھائی دا ولد زنارے زنان پیدا شیر دا تان پہ لگو لو دار مکر ہوئے لکھی ہیلی کھولو پہ احتیال سورت یونس کے دشتم آیات کی وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَّسَّتْهُمْ إِذَا لَهُم مَّكْرٌ فِي آيَاتِنَا مَكْرٌ سَمَنَا احْتِيَالٌ فِي إِبْدَالِ آيَاتِنَا شِلِ جُوڑِي پا مقابلہ دائیتون زمون کے شِلِ کئی پا مقابلہ دائیتون کے دلتم مکرو سمانا احتالو شیلے اکری دی دا پارا دا قتل دا عیسیٰ علیہ السلام دا دا قتل دا پارا شیلے جوڑے تھے قسم قسم طریقے دارے مکر ستوئی مکر ویل کی گمراہ ہے تب بلنا کول خلق گمراہ طرف ترابلل ابدا تولک ضلال سورت انعام کیوں گورا یہ سبزری سے آپ کے وہ کزال کو جاننا فی کل قریت اکابر مجرمیاں لیم کرو فیان اکابر سے مجرمان سی لیم کرو خلق گمراہ ترابلی داخل گمراہ ترابل دتم مکرو مانا دی یہ جانو خلق گمراہ ترابل دادے کے مختلف معنی کو لراج مکر اول مانا پڑے کی زیاد مشہور و مکرو دی چل جو کو دپارا دقتت دی عیسیٰ علیہ السلام چل دی جوکڑے تاریخ کے لیے کرے گیا یہودی بادشاہ وقت ہوئے دا سرے رہے منہ تک آتے رہے اور پلار نرے معلوم زنان پیدا رہے اور دین تو موسیٰ علیہ السلام نمانی من کر دے ایسو مر گری اور سرا یہودی بادشاہ لگے بے گرفتار کو جیل دے واجہ بے مقدمہ چلو لے چلو لے نہ حکم پہ ہو کر پانچ ہے چرے پانچ کو لگائی دادری مکرو چرے بڑا سے قتل ہو و مکر اللہ تو تدبیر کو اللہ داغت بچ کو لو مکر اللہ تعالی لے انجائی ہی و لے خلاصی دی قتل خدا بچ کا اس شب غالب کی اللہ تعالیٰ دے بہتر تدبیر جوڑا ان کے خدا تدبیر خود اور خیدائے سوک مقابلہ نشی کو لیں اللہ ایچی بچ کے انہوں سوک کی دیا نشی قتل ہو لیں مطلب شو اللہ سنگ بچ کے اس قال اللہ یا عیسیٰ دا اس قال اللہ متعلق پمکر اللہ پورے اللہ بچ کر دے سنگے بچ کر
ورته وی کنه کله چې للای سایه کینند تا پورا عالم پورته کوم تا ځانتا بچ کوم تا لڑا ددی کا سران نان گرزوم اغ کسان لڑا جستا تا دی پورتا د کافرانو نان تر قیامت پوری بیا بما کستا سو گرزیدلی فیصلہ و کم ستاسو ترمین پائے کی چی ہے پکے مختلف سنگ فیصلہ پتا کسان چی کفر کری ستان انکار کری ستام سلر توحید نیمنی عذاب و کم دیل عذاب سخت پا دنیا و پا آخر نبی دیل آئے سب مددگار آکسان چی مانے را اور ملکڑی نے پورا بور کی دیتا اللہ ثواب نہ دامل نزری اللہ تعالیٰ نقو خی ظالمان لران دائے حضرت عیسیٰ پری طریقہ بانے بچ کر دا تفسیر و دمہ کر اللہ سنگ بچ کر اللہ یا عیسیٰ انی متوفی کا متوفی کا لفظ دے پدی آیت کے دو قسم اقوال دی یو قول دا تقدیم و تاخیر بل داخل ترتی اصل ترتیب اغدار قسم مکہ مکہ کم جھوسی اور رسوی کم مفسرین کی پرے کے دا اصل ترتیب قائل دی دارین انبیاء پرے کی پنجو معنی نقل دی پنجو یو معنی کبیر دا ذکر گئی متوفی کا معنی متمم عمر کا متمم عمر کا فلا یقتلوک یہی سا زبستہ عمر پورا کو مات دیتا نشی قتل لیں دا مان اللہ متوفی کا معنی پورا کروں کہ ہم زستا عمر لڑا پس سرا پدے چدی نرے بچ کم نسنگ بر بچ کم رافع کہ لیا بر رپور تکم متمم عمر کا فلا یقتلوک بل رافع کا الی سمائی تفسیر کبیر دا ذکر گئی چل پہ توسیع مان سدا عمر پورا کول و طریقہ بچ کول دا قتل تانشی ہو جلے تا عمر غیب مان ترسوم دوائم مان سدا عام تفسیرون دا لکلے را حسن بصری وغیرہ چھ توفی ستو قبض شے واسین یو شے پورا پورا غستل واسے یہ جکم جراغی نہیں کنا پائے کہ مانا دا پورا والی راجی مانا دا پورا والی تو پائے کہ مانا دارا انی متوفی یقیناً زتالر پورا غسن کے سرد روح و جسد نام زام و دیسانو ایسان پکی چو رفع لاہوتو یعنی روح و بقیہ فی الارض ناسوتو ایسان ہوئی لاہوت داو چرچے ناسوت اخکت اپاتے یعنی روح چرچے جسر اخ قطب آتے ہو اللہ فرمائے دائی پرد کی نیم و توفی کا زستا روح و جوستا پورا پورا غسن کے در ممانم دے تقریب انی قابض کا من الدنیا من غیر موت در مانا زا غسن کے امتال رد دے دنیا نا بغیر دمر کولونا وجنم دینا دم سے درالم سنگ درالم راسو کرو چتوم نے اور سلورم مان ادال سے پرے کے مضاف حذف کرے
انی متوفی کا معنی مستوفی عمل کا ذکر کر ان کے امستا کار لڑان ما چستان کم کار وقت ہو سپورے بس آپ بس کم اس سے رمچہ تم پورے کون کے امستا کار لڑان کبیر روح المعنی دا تجیم لی کرے پینزم مانا توفی بمانے نو میں اغسطے توسیع کل پمانا تھا مرگ پمانا تو خوب باندھے راضی پمانا تھا نوم تفسیر خازن ہوئی انی متوفی کا یقیناً مانو پکو کی دے رہو چتم اچھے نہیں چھپی کا دے رہو چتم وہ لگے گے روب دربان راشی توسیع اغسل مانپ خوب راوسل خان سورت انعام کے دامانا ذکر دشپتا آیت کی وہ الذی یتوفاکم باللیل ویعلم ما جرحتم بالنار اللہ غزاد تے چھے ادکی تاسو دشپین یتوفاکم باللیل توفی ادکو دے پہی کر دا تین زمانی دی دیکھے تفسیر ابن جریر تبری اولا حاضر اقوال بصحت عندنا من قال مانا ذلك انی قابضک من اللفظ قبضا وافیا تاما دام ینزنے مانا پکیڑے رکھا رزت آخ لم دزم کے نام پاغستلو پورا سنگا غستل من غیر ان ینال من کل یہود شیان یہودیان تات اس نشیل ہے نری پانسی کولی شی نری بزرتا کولی شی زری پورا راہ لمبا برد بوزم دائی اتاہ قول لے دا قوار و صورت کے شکل تقدیم و تاخیر نہیں بجے پر ایک اشپگم قول دے دزوحاک وغیرہ اگر ایپ آیت کے تقدیم و تاخیر دے یا عیسائی رافو کا الی الان و متوفی کا فل استقبال اس دے او چتوما بچکون دے تو کافران ہونا اور کیا بڑے وفات کو ماں کلش دنیا سے تیرا کچھ کم روس بڑے وفات کم ہوئی آیت کے تقدیم و تاخیر ہوئی توجیہ مفسرین لکھی تفسیر قرطبی وغیرہ طیبان قادیانہ نے اعتراض کی کہ دا خطاقو دے یہودیان و پشان تحریبو کے خدای پر کتاب کے مخ کی شیم رستو کو رستو مخ کے کا پدے توجیہ غیر اعتراض کی نرزائی لکری زالت الوحام کے کہ دا مفسرین و تحریب کرے کہ سوکھ ہوئی آیت کے تقدیم و تاخیر دے منگوائے تقدیم تاخیر پواؤ کرا فسی کلام کشتہ کا ناراضی بجے بلکہ قرآن کے مشترز ہے بغیر اس براضی ان ہی اللہ حیات و دنیا نمو تو و نحیا اتنا نمو تو نحیا سمانا نحیا و نمو تو اتنا توجی راضی کا نا پس دمرگ نے حیات وائی نو قائل نحیا و نموت دا سدیر معزش ترے سے تقدیم و تاخیر بائے کی لکو سیر شل وسجدی ورکائی سیدھا مخ کے رکو رستو نہ رکو مخ کے سیدھا رستو کلام کے دے کے احتمال سر ادارہ بلاغت مناسب خبر نہ دیکھ کاری و مانا خلے خدا مطلب نرے چار تیس سال اسلام مر کرے نہ متوفی مانا ممیت نرے خدا مطلب زم ایسا یقین زتا پورا عالم اپور تکم نظام تمن اخبل اسمان تام اس کو چیل چنا عیسا علیہ السلام مر کرے دا
داد مرزا غلام احمد کا دیانی قول. اگر آپ قول والے کہو اغاصل کی دان سے سیٹ خالی گئی اگر پریبانی معمول انگریز کی طرف نہ جہاد منسوخ کہا اگر یہ منسوخیت کو بغیر پیغمبر نے نہیں کی نورے کا دعوی کون دا پیغمبر ہے بے خیال کو صرف پیغمبر خود اس کے بل نشی رات دے سوچ اور رسید چاہو عیسیٰ علیہ السلام برائی جی کر نوے ویل چاہ دا عیسیٰ زین مسیل عیسیٰ مسیل عیسیٰ زین اور عیسیٰ علیہ السلام حمر ہے اور حدیث کی چراجی سے عیسیٰ برا تجھی کی مانے داغا مسیل پر پیدا کی ہے نسانی پر مسیل عیسیٰ کے چولے ہیں تو دے عیسیٰ پسکی کی مسیل اس تائے اوز پر سر داغا دوست پر گی ہے نبی مرزا اوز پر گو حضرت دجال پشان ہماری خودیا مرض ہو خان مرضوں پر عیسیٰ نہیں ہو آپ مرضوں والے علاج کا ہو خان ڈاکٹر ہو دیو مسیل عیسیٰ ہے خدا دا طرف نم سے اعتراضی نشتا کا نا یہ اعتراض دار ہیں کہ بخاری کی رجت کو گورا بخاری کی رکلی شپک سوا پنجش پیر تک غیم جو آنے میں باس متوفی کا مانی ممیتو کا نہ متوفی مانے کرے پا مرک سرا یقیناً زتا مرکوم دغ روایت ابن جریر مراورے نے دریبوں سے چل کے جواب داری سے بخاری دا خبر اب بیستا نظر آورے نو بخاری زمین سے پیغمبر ہونے نے کہ بس چسے ہی نقام کا رشتہ ہوئی بے سنا دا خبر امور بخاری نہ ہوں یا خدا رشتے دے سند بیشتا یا دارا پا قول کی تائید ہے کہ کیدیشی جی بخاری دا قول بنا کری پا تقدیم و تاخیر واننے چین نیم و توفیق مانا ممی تو کدے لیکن دراس ہو کر نروس سوے چراس ہو کر نسم ممی تو کا چی بیا با دیو سمار کون کن کتے چی دیلے ابن جری سنت ذکر کرنے حدثن المسنہ معاین علی ابن ابی طلحہ انم عباس جواب دار علی بن ابی طلحہ سے دا ضعیف راوی دے امام احمد ویلی لہو منکرات اور ضعیف الحدیث تہذیب کی لکلی ون جس کے چدا منکر الحدیث پہ علی بن ابی طلحہ دا حدیث سے اعتبار دا عبداللہ ابن عباس نے پسند صحیح مرفوع سرا نقل دے تفسیر بسعود وغیرہ کی چار عیسیٰ علیہ السلام اللہ پور تک جندے پور تک رہے ہیں دا قول دا دے سر مخالف دے دوے میں تراز دائی دو طرف ندارے چیب نکسیر کی لکلی لو کان موسیٰ و عیسیٰ حیین لما سوما لبتبائیم آیدہ شرف اکبر پائی کم لکلو چکہ موسیٰ عیسیٰ دوارا جوندے ہوئے نظام تابیداری ہوئے کولے دوارا نہیں جوندی عیسیٰ ہم نے جوندے ہوئی جا جواب دارے ابن کثیر و غیر دادیس بے سندہ نہ قل کرے من داغو خبرم بے سندہ نہ مان ویم دارے دادا دس کرے رکھر تب آجان دادیس غلط تے اصل حدیث سارے لو کان موسیٰ حیاً لما سوی لتبائی موسیٰ اور عیسیٰ پر سر نہ شرف اکبر مصری کے دا دس کرو گا ہندوستانی کے نیچ کرے گا دس کی دی دس کیا بل اعتراض کئی مجموع بہار کے لیے کہ قال مالک امام مالک ہوئی چھ ماتا عیسیٰ عیسیٰ علیہ السلام مردے امام مالک ہوئی جواب دارے دی امام مالک خپل کتاب سر موطا امام مالک
پائے کہ آگا حادث راوڑی نزول و درفی دے عیسیٰ علیہ السلام اور دغا قول کے مجموع البحار ذکر کرے دے امام مالک پیس کتاب حوالہ نور کرے آنے اس سند ذکر کرے ناسی سنگا مونی بل اعتراض دے ادارے سے ابن کثیر کی لکڑی دی دواہ پر منبہ روایت دے سے توف اللہ صلی اللہ صاحب خدا بری گھنٹے دے مڑکڑو پاور درست کی نوی سوچر کر مرکڑے ہو کر اگو رب پتہ لگے ابن کثیر کے لیے پیما نے رب کرے روح المانی روح المانی ویلی چرنا من زام نسوارا داری سیان زام دے تو خواہی ویلی دائیو مستقل مناظر داوی دلائل بھی پتی داو منگوائی چنا ابن جریر ہوئی لے تواتر الاخبار عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی نزول عیسیٰ احادیث متواتر بھی پر خبر ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جن دے لے اور آتو جی کی بات متواتر بھی دیتا متواتر حادیث ہوئی اچھا متواتر ہی مسئلہ قطعی یقینی دا قطعی مسئلہ ہے عیسیٰ علیہ السلام جن دے لے اور آتو جی کی بات امودوری ویل سے نام مسئلہ زنی دا تفہیم کے لئے کلی زنی اگر نن یہ دا رقبل متقلم زن دے زنی مانے دا زمان گمان دے سادیو کو ایسولا مسئلہ زنی ننا دیو لے جزر مڑا سندی سے بھی کہ اس کی مالا خطرہ کرو چر بے داؤنی ہوئی چر دا مائے صبر کو سندی سے پل کتاب اقبلہ نہیں لکلے عبید اللہ سندی ہم داغ فادات روس سڑی نکلی اور اس داغ پٹے شاگردانوں کے اور ٹوٹے رشتہ دانوں اور خلق راضی پٹے ایسے شاگردانوں کے سروان شی کرا پونا کے بعد سانگے اونچی شی کرا اوکی ناغی املا کرے داغا تقریروں نے استاد کرے ہوئی لیکن اسا پتی زان نہیں لیگی جا اگر دانے لیے لیچے نرے یا زنی مسئلہ را اصلاف تو خو پختلے لکلی اور خلق و طویلی لیچ داری ولی لکلی ہوئی سے نبس زمار آئے لہا دا زنی نہ آیا دا متاثر قطعی مسئلہ رہا چی زنی کہے چی میزان و شیعہ تلار کلاوائے ہیں ہر رافعہ کہہ لیا دیکھے رفعہ لیا ابھی بے اعتراض کی چی رفعہ نے مراد دیکھے رفع دا عزت دا عزت دا قوم تالا دیل جواب دارے کو قرآن کریم کے مادد رفع یو کم دیش کرتا ذکر دا پائے کے دولت دیو کے رفع درجات دا دولت دینا یو کم دیر شکے باقی ولس دائے سرے مراد پہ رفع حقیقی دا قرآن گورا ولس دلپ کی رفع حقیقی مراد دا صرف دلس دا رفع درجہ دو نکم جائے کہ رفع رائے کہ انخام خواب درجہ عزت کے مراد دینا کلیا فنو نہ ہو کل کل عزت کو دے دے کہ رفع جسد مراد دا کل دی اعتراض کیچ اللہ علی خدیر بارد طرف شتا جسد و الہ پہ قرآن کی خدا پار دیر راغ لے رہے متشابہات تو نہ دیکھا نا بعض مفسرین نے لکھی جے لا سمائی اور تکم تا پلسمان تا چل کر بل چا تصرف نش کرے نہ بل چاوات نش کرے گا اسے کہہ لیے اور کہہ لیے کلگی ہوئی شراف ہو کر مراد سے اور تکون کے معنی روح تاخ لمحہ روح تاخنم وی اغیر پار رافع ہوکا اغیر پارا الیہ نرازی الیہ بل پر اٹھولو کی آخری دلیل زمگدار چھے اللہ ہوئی ومکر اللہ اللہ دے بچ کرے رہے اللہ تدبیر کرے دار بچ کو لو نکلے چھے یہ ہو جانو دے مڑکو
قتل کو یا پانسی کو روح والا خدا اچت کا نہ خدا سو والا بچ کر روح خود تم اچت مکر اللہ مانو ایسا ہوا تھا کم گمر بتا گو من لالٹو کا فری جواب کلو جی کنز اور مال کلی کری چرفا اللہ ادا تواز الحمد للہ رفا اللہ سما ایسا گیا کرے سے وہ بندہ خدا تو توازو کوئی نہیں وہ مسمان تے پور تکی داد عیسا علیہ السلام پور تکون پری تری کوئی مراد دی جواب دار جا حدیث دکان غلامال بے سند ہے کہ سند نے ذکر کرے بلند کے رفت درجہ تو مراد تھا انت توازو لفظ پر ذکر دے تو توازو لفظ نہیں لگا دست پائی بان کیا اس کے مرزان ویچ توفی ہمیشہ مرگ تو توفی مانے مرگ دت ہو ماں سر باس کرو بھائی مناظرہ پائی کدارا بولو ارے وفات توفی بغیر دا مرگ نہ پبلا مانا نظر آ گئے قرآن میں تبیش کو سورہ نام کم آیا تھی اس مغیش پہ تو چریات کی سمانا اللہ تا تو مڑ کئی رش پہ نو چرش پہ تم مڑ سے پتا دی چوں گے خف ہوگا مڑ سے سبا بھائی جن دیکھے گا نا ان سے رش پہ مڑے اس میں وہ خو وہ نہ جی دے کہ وفات کا مراد دغم مرد دے سمجھا جانے اور تیری مور پہ زبر تلو کر تو خیم چپائے کے توفی دو مانے نکلی توفی پورا وسطل اور توفی مر کول وہ نہ انداز نیچے لغت کے ماں سر آغا وقت لغت کی کتاب ہو اسے ہو مہربان پڑھ کر تصحیح لغت العربیہ مطبوع قادیان قادیان کی چاپ سے ہو تصحیح لغت العربیہ اردو کی پائی کے لیے کرو توفی سر پورا لینا اور مروانا میں داؤ گا استاد عمل کتاب استاد کی چاپ سے بھی ہے اس مسلمان سے توفی والے مرگ تو ہونا ہوئی دا پاس مجازی مانا مشہور سے جو فات مانا مرگ مانا مجازی مشہور سے دے جن قرآن کے دے کے جو شبھے لفظ نشتا جو خلق دے سی دا مسل جنیرا دا شکیرا دا نشتا بجے انہیں متوفی کا اور بدنامی لگ گئی سندھی سے بانی چاروی سال سلام مر گئے آئے قبر کو کشمیر کے داغ ملی رب میں گئی نے بھی جی اب پسی لگ گئی وہ متحر تفریح نہ مراد ایک سری بچ کر وہ جائیں گے لذینہ تبر ہوں کا فوق الذین کفروا سیان باد تلو کا کران دپا سن تر کیا متا وہ یہ کرنا دپا سا کا کران دپا سے مسلمان دپا سے بن گئے وہ ڈرو موئے قرآن سائن نہیں دیے گی قرآن یہ ہے لذین تباہو کا دار اسلام و تبے پر توحید کے داو مت سے سیان ہوں گی افوق فوقیت تو غلبی پھر حکومت فوقیت نہیں تو غلبی جو دلیل فوقیت پوچھتا تھا نا تو دلیل کی زور ہوتی داد عرف عیسیٰ علیہ السلام عبدیت شان ذکر کو نقطے ذکر کو لے نیم کی بیاج اللہ معتبر سلاب کے رسول زالی کا نسلو علی کا من اللہ وزت الحکیم دس سلاب کے رسول میں سلس داوی علیہ السلام یا رائنا مکی سے سحالات اور ادل داخل زبان ام پتا بانے اللہ ارام بیان اور اللہ زبین نہ رسول کر داخلی من الایات و ذکر الحکیم دا دلیل ندی دا توحید دا قدرت دا نصیحت دا حکمت نہ ڈک اللہ بیان پتا بیان کو رسول کر داوی دا آخری اعتراض جواب آگے بھی گوڑ کرنا
عیسیٰ علیہ السلام بے پلار پناشنا طریقہ پیدا شیر ہے دن عالمی بھی شدل خدے سوا کے اختیار کو سرو خدائی اور کرے رہتا جواب دار ان مسل عیسیٰ کا مسل آدم یقیناً حال دے عیسیٰ علیہ السلام خدے پنی پشان دا حال دا آدم نے پیدائشی سو رکو دا دم نخاورن خلقو من استورو شکلی لگا خاورن جو کرو چی شکل خیار کو کالبو تی جو کن اور تیکن شکل انسان کامل تیکن من فکان فشکل دبتا تیکن من فکان دبتا تشبیر غریب دل اغرب ہوئی مشابه کون دلگا جبر دیر جبر سرا مانے کتا سے بے پلارا کا خدا ہے نو آدم علیہ السلام نہ پلارو نے موروا پکار جا اگر تغٹ خدا ہوا ہے کا دس کوائے ہو دا خود دلیل دا خدا ہے قدرت پہ نو الحق میں رب دیکھ حاضر دا بیان کے یہ حق دے ساتھ رب دے طرف نہ رہن مکی کا ترشہ کون کو نہ فمن حاجت فیم امبائی ما جاتا من نرم دے تعلان مباحل ہوئی پھر اور ایک تاکیب دانے سے اور اپنے سر اور اعظم اثر مباحل ہو کر حزب اللہ ضرور اثر ماما سر مباحل ہو کہہ رہے کہ لاول مناظر ہو مباحل ہو خود مناظر ہو تو دلائل نروس تھی سے بسے فمن حاج جو کسی فس کبھی دلائل نہ ہو کبھی شبہ کے ازال نہ رستے رستوں سوچ چاہل جگڑا پبار بھی حساب کی کئی بیام ہوئی چاغ رکھ رہے ہو بیام ہوئی سے رکھ دینا زول ہو فسائیں چراغ طاقت آئلم فقل ہوا ہے راشے رب بل زامن پلو زامن ساسو زنا نخ پلے زنا نستاسو زان نخ پلو زان نستاسو رب بل زان میں جمع ہوتا ہے بیا پر مباحلے کو نہ پہل مانے آجزی دے کو اللہ تا اب غالو لا ند اللہ تعالیٰ بدر ہو جانو نہ جاننا مراد صرف طلب عزیز بخدا تو کوئی چکرا سے ڈرو گے کبھی لانا تو کیا ابھی تیرا سے ابھی ہوتے ہوں گے محلت را سباب کو جواب در کو اوپا مدینہ کے سبال جواب ور کو رہنے کے مر گیا تو نبی کا ہے حق نبی ہے اچھا اچھی نبی سر مبالغ کرے تباشی ہے مبالے ہو کر نہ کرو ادھر شروع ہوگا اس طرح کو تو ہی بس نہیں تو سوایا منگ میں جیجیا کر کے ہوں گا ٹیکس بستا دا کروں گا ارے جمع ہی ہوگا میرے ذائقہ بس ٹھیک ہے مباہلے کا لگ کوئی نہیں شریف مباہلش کرے وہ سمجھتا ہے شریعت کے شانی کی لکڑی بین جس کے بکبل دو گلا کہ مبالہ مشہور ہے ان کی زمانے نا تفسیر معائب و رحمان تفسیر لکھ لے شرائط کی لکڑی کہ مباحلے دپار شرطو نے دی اول سر الاسباب بالخجج اولن دم شبات ثانین والنسیت ثالثن اول بدلیلی نہ پیش کے دویم بداوی نے شکونی جواب نہ ہو کے بریم بدیا کر نصیحت خیر خیر خبر ہوتا ہو کی نت بولتا ہو کی بیا بول پکی مباحلے سلورم مقام کے لیکن مباحلے سی کر دائیں رپار بیا رستنی شیر کی لگائی چاہ وہ امر مہم شرعی کی دنیاوی خبروں کے بعد مباحلے نہ کہے کہ بکولا پیسی جنگ در اگر سے مباحلت کاما نہ رہا امر شرعی کے بھائی دویم امر شرعی متیقن کے بھائی متیقن کم سے امر ذنی مسئلے پائے کہ مباحلے نہ کہا دا شرطوں میں ذکر علماء دا توحید مسئلہ رہا بالکل یقینی دیکھ بالکل مباحل راس سنت دنبی ہوئے کہ مقابل کے بیدت پہ یقینی خبر ہے مباحلہ کیا ہے اوبس نیچتا
وہ کہا دوست شیگان ہو گیا شیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھی تدائی کر جو سوال راشے مباحلہ وزو نظام سرے پنچ تن پاک روان کری پنچ تن پاک فاطمہ روان کرے گا حسن روان کرے حسین روان کرے علی روان کرے رضی اللہ عنہم پہلم نے دیو کو روان کرو معلوم سے سیدا کو دنیا کی تمام عالم کی بہتر اور جا دلی سے بڑے چار پہلی بہتر ابو بکر نا خلیفہ کو دے پکاؤ یہ اس کے لال لائی دار جواب دارے کہ نہ دائیں مخ کے صرف راب بلے لے دل صرف دل را بلے لے سدی ظاہران پدے کی نم داخل رائے بدل چاہوں تو پتہ لگی سیدھی پکے داخل لیا تائی نیچتا اور پڑے شک و سیدھی داخل لیا ہوگا نا بولے زید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہ ہوگا اور انہیں سیو اور جو لوگ جو تڑپ نہیں سیو داریں گے کوئی کھلو نہیں بھی ہو رہی نفاق میں ہو جڑا ہوتا دیکھے اتر کیوں نہ دے رہے آج وہ جڑا ہوتے دیے راوس کر تسلح پارے سے خپکی ہے ماں تاکہ ماسر مر گئی ہے گرک آیت کے نیا داخل پورا یہ صرف دل راؤس تھی بے تاب البا ہوئی کوئی دی ساگر گلا نکل معصومین ہوا خلا سوری صاحب خطبہ کے موئی ہم شیا ہے کہنا خلا سوری صاحب والا وہ تا کو پیجے نا کل شیزان بلے چراغ تھی شان کو سنانا مراد حضرت علی دے بولے زان ہوئی زان تو سڑے آواز ہم نے کہی کہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم راوت کرے علی نفت علی کے لئے نفس علی نفس محمد صلی اللہ علیہ وسلم یو شیر نیچے کل یو شیر سے بس دو پتیا کا خلیفہ بکار ہوگا بے بکواس کیوں کرے منگوائی سے نفس محمد نفس علی یو شیر سے بکار تھا اس راز فاطمہ سے بیا نکاح حرام ہے بولے لوگ سے نکاح کی الزائی ہوتا ہوا ہے دروغ مو آیا ہوا ہے انفسنا دا مشاکلت مقام کی وہ لکھی کہ رب بلو زان رب بلو ستاسو نفسنا زامن برا جمع کو خبی برا جمع کو بیادا دا ہر مباحل شرط نلے چارا مباحل کی ردائی دا صرف آغا موقع کی شرط کرو یقینا دار خامقا بیان دشتی نے نہ پہل اتحاد پہ لغت کی تذرو گئی نہ تذرا پہ دعا آج ہی بہت سے دعا کے خدا اللہ ان هذا لو القصص الحق قصص مصدر قصص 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 بیان دے لکھی ہے قصص نے کیا کسی نے قصص جمع را قصص جمع مفرد دریا پوری نتیجہ بس دارا ہوتا ہوا مام الہ الا اللہ پتہ لگے نہ شکر عیسیٰ علیہ السلام مریم علیہ السلام واقدار نہیں دی متصرف نہیں دری بلاد کے اختیار میں استعمال کو ملک نہیں مکتے رسول بلکہ دا عبدیت تو بند لگے دا عجز اتار کو کہ فکار جی اختار جی دلیل سے پڑی کہ وہ مام الہ الا اللہ نتیجہ رو ہے بس نشتہ لائق دبن لگے اور دبلنے سے آدھا اللہ نہ یقینا ناغ اللہ نے زور اور حکمتن والے کبیان دا خلق نہ مانی یقینا اللہ علم میں بل مفسرین پاو چامانی چاہی شرک کی مفسر یہ چاہتے ہیں مشرک تک چھ خبر مانے پوئے کے بیام نہ پوئی گئے پر شرک مبتلائی خدای خبر دے جزا و سزا بل اور کی یو ایسا ہی صورت پر رجب قدر بابو نے کہ دویم ایسا ہو گورا خلاصہ کی دویم ایسا دبی دینا یو سل یو آیات پوری دیکھے دائے صدر اس بات رسالت صداقت رسول لیکن دیکھے ذکر دا قبائح ہو دا سوادنس دا منکرین دا رسالت
قرآن کی ایک بات کی نو کلے پہ اور طریقہ سے کلے پہ غلط طریقہ مخ کے اس بات کرو تو دل طریقہ باندھے چتری ندی بانے شبہات مت اعتراضات کی نو آ رہی دل تو اس چار سے ددن انکار کرے پہ مختلف قبائح کے اختشے دے پائے کی دائی جیسے شبہ کے جوابات بم تھی میرے سوال لوگ قبائح سری ترتیب کرو گورا اول قباط کرے شیر صدر شکایت کی عالی کتاب شر کے مبتلا شلکن دویم نسبت جدین باطل حضرت ابراہیم کا تنگش پیتا آیت کن ابراہیم علیہ السلام نے بدنام کر چاہے یہودی ہوگا نصرانی دریم سب اضلال العوام خلق گمراہ کول نوش پیتا آیت کی دی دا خیر کار کی نہیں کی دا بدے کار کی امیان گمراہ کئی سلورم سے کفر بلایات اور آیت کی لمت تکفرون بآیات اللہ پیزم سے تلبیس الحق اور کتمان یہ ہو آیت کی شپگم سے احتیاط لے ارتداد الناس جو آیا کی خلق نہ مستقبل تو پارا ہندی جوڑا تدبیر نہ جوڑے تو خلق بسنگ آ رہی وہ دین نہ پہلے کوشش کی شروع دی کہ جدید دن نہ بس خلق سنگ آ رہا ہوں سرے وسیعت پر دین منسوخا دو آیات کے ولا تؤمنوا الا لمن تبع دینکم خلق توئی چدا زری بانی سے سوک رہا نہیں بس آگا مانے ہنی ہوئی خلق میں مانے نئے مسئلے میں مانے اتم سرے خیانت کی اموال الناس دو آیات کی مال والا اور کی خیانت تک کی گئی سو تو پارے خیانت کر دے تقریب آئے طرف بیچ گئی جائے نام کرے تحریف دا کتاب اللہ تو آیت کے دفدے تو کتاب کی تحریف نہ گئی پلے یہ لسان اور تقول کرم لسم یا نسبت بشیر کے بال سال ہی نتا نہ ہو آیت کی بھی عیسیٰ علیہ السلام کا وصیت کرو کہ زما بندے گی کا ہے تو جب نے کام تب پیغمبران کو بھی شرک نسبت کی کیا وصیت کرے یہ لسم کرے تولی مک کر دو داغ رسول نہ کہ معہود لہو رسول انبیاء تو لم جانا کہ لو لغت شو یہ ہوتی آیت کرائی گی آگے چراغ نے بیتے مکڑے زجر و تقریب پائے بچور گئی دولسم اور کردار دبی دیم اور تچھی ہدایت وشے سے لے لو اسپگت آیت کے آئے پسی تکلیف ہو رہی تفصیل تفصیلی تکلیف پر آئی دیا لسم صبح افترا پہل فرمت کی پان دیا اور جواب دو سوال بھی سوال کر رہے پھر آن دیا اور تابیداری نہ کہیں تو پھر مفت حلال ہے جواب اسے کل تان کا نحل لبنی اسرائیل دغا مطومات کو حلال سوال لکم سے دعوت و تبقیت دقبل اختلے پگنے کی آیت کی دی صبح کو لے زمین کے لفتا کو نہ مخ کے اللہ اس دروا مویا کعبہ مخ کے رکھا روس کسی سم مخ کے دور زجر بجام ان کی ری نتا اتر نے یہ نہ نے یاد کی زجری نہ خلا عالم کتاب خلا عالم کتاب آخر عید سلم پائے کہ من آگا مومنان لڑے تاج ددا سن جانا دا سے قباہ سن والا خلق چی کر
یا لجنام ان تطیو فریقا من الجنو تل کتاب یرد کمبار ایمانکم کافرین کافر من کی قدا سے ملان سر مرگل شوی دا حسوات صداقت رسول و بیان دوی قبائر سید رسول نے اوڑی و سرے کنا داغا دا ابتبانا نبی آپ مختلف خباستوں پر گرا سی دلیل سی خالص قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم گورا مکہ سر ربط را روان دیتے تیرا مباہلے ہوئے دی پشاو تختیل ذکر دے آیت کی تعال اور آئی تعال اور چاہ تعالی من تعال تعال دل تراشا پشتا مزا منا مکہ تراشا تعال ایلا کلمت دعایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیاسی دعوت کے لئے گلے گا سیاست کو مدینہ کی شور ہو پس رسول اللہ دے دیا نا بادشاہ نے تے دعوت شروع کر دی توحید ہر کر تے بخت کی نکلی کر دعوت یہ کہ نکلے اہل کتاب تعالی یا سب دارے بادشاہ نے تولی کر صدر ضیاء تولی کر کہ شرک مکو یا علم کی شرک مکو رہا اسلام راولا کل یا علم کی تعالیتا کتا ہے کہ اس نے تسلم بس معاہد سے بچ گئے جن کنی دخل کو گناہ مگر بان جرائے شی گرہ پیٹی تا دین شہر وَاَوَا کتاب والا کتاب والا سی مجھان راشے راتلر سی مانے قبل والا یو خبر تراشے سی برابر در زمن و ساس ترمین کلمہ خبر زملی برابر سمان دینی تصویر کئی مانے مستویتن فی کل شرائع لا اختلاف کیا منتاو سے اختلافی مسئلے نہ کوئی بلکہ اتفاقی مسئلے نے تک دوئی بے مانن سوہن اے مجان یو تاکی کریمی لراش رہے ہیں چہ زمین استاسو پنگین سی او شاندہ استاسو کتاب کے مشتر ہیں زمین پر کتاب کے مشتر ہیں تاسو تم معلوم دا منتم معلوم دا یہ ملا سے تم ہے کہ لا الہ الا اللہ مجھے مواری کنا خیا خبر زمین ستاسو فرق دے مجھے تشریح کو تاسو نکو نرازائی سے تشریح ہو دا مطلب جائے تشریح دے سنگا کو زان نے نکو قرآن نے کو کہنے چاہے اللہ نعبود ہے الا اللہ ولا نسوک بھی شیئن ولا اتخذ بازنا بازن نربابا من دون اللہ اللہ الہ الا اللہ وانا سکتا مولانو دو مسئلے تراشا یو دے اگر شرک فی الالوہیت رب تول معبود بل نشت لائق دا بند دے بندگی دا نکو دے چا سوا دا اللہ نا ولا نو شرک الیشن ولی بے نکو دا سن کے تفسیر کرے چمون بان شرک میں جو اللہ صلی اس سے پبند دے کہ وَلَكُمْ دَبَلْ بَنْدَجِي قُرُنْدَا وَشِّرْكِ شرک بنکو فل عبادات نظر نیاز منخت دعا سجدہ رکو تر دعا اللہ رب آرہی دی مجان تداولے دی کی شرکو کن دی عیسیٰ علیہ السلام تا سجدے لگو لے اگر دعا عبادتی نہ کن ویم ولانے سے دبی شہن کے تعمیم بار تخصیص تھے یواز بندگی عبادتنا بلکہ من اللہ سرا ایک قسم اس شے برخ والا پیس کے سب سے نگر دوں عبادت کو حق دے فحقوق کے ہم شریک نگر دوں پسفات کے ہم شریک نگر دوں یو بل شرک جو گورا چاہے آگے کتاب کے یو بل شرک مشورو جلائید جب طریقے یہ احادیث کے
داجی اور ترمیزی ہے حدیث داجی اور حاتم چلے مجھے تو تیران عبادت ہوں لینا نہ کرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہما کان یحللین لکم یحرمون فتاخذون بقول آیا داتے نہ اور شریف ایسے تاسب حلال کو یا تاسب آنے لے حرام کو تاسب پاگے عمل کو بھی تحقیق اگر کل قرآن سنت خلاف کو دکھ دے تو کتاب و سنت خلاف بہ ابھی اور دا سکری کا نا دل پہ اتخاذ الارباب ہوئی نہ بنی کی بائی زم گا بازو لڑام شریعت جو علم کی دخ دینا سے ارباب ہوں گا مانا احکام جو علم کی حاکم رخ دینا سے آپ نہ مانے نہ حاکم تکوینی نہ حاکم شرعی نہ بنی کی بائی زم گا بازو لڑام اربابن احکام جو علم کی دخ دینا سے نبی تم گے سارے وایو پریمانا بانے چلے شر بیان سرب کرے شرائن نے جوڑا کرے ملاو کریں گے شرح جوڑا کی دیکھو مدارک اللہ نتی و اخبار نا فی ما احد سرین تحریم و تحلیم ملیان سے رزان نکم تحلیم و تحریم کری دام گا نمانی داخل پتر رب ہے گیا رب اللہ نتی و اخبار نہیں سکے تفسیر پر تبیر پڑے کہ رب دے پاگ رواقب شیگان یا قلو نہ یہ جبو قبول و قول ایمانی دونے بان کے مستند ان سے رہی دائی مامان دائی لا بر سے ہم تقلید دے خالص سے واجب دے قبول دے قول دے امام بغیر دے دلیل شرعی نہ ہوئی دا مانا پر رواقب کے لئے کرتبی ہوئی خواہ دا دے امت کی نشت تقلید ہے کہ نخوابم راضی جی سے نہیں کرنے کدا کیا کیجئے کہ بے دلیل ہے بس منم بس یہ جو دلیل نے خلاف کی بے منم قرآن حدیث نے خلاف ہی منم بے داخل ربوبیت دے گیا زیندار چاہی مجان و پیران کا بس اس دین لگو لے اکرموئی اربادیت پر سجود باجن دے باجن یہ وقت ملاد کی تو سجدہ لگو لے نبنی کو بازو گنگا بازو لاربابا مسجودین لائق بسیجے دخدینا سوام دا کیا مانا جی بھائی تو بے سیجدے لے پھر پائی کی یار سمتا صحابی زی یا رسول اللہ لانکی مل تتلم دیسان مل تتلو یس ویدونا لے مرزبان لہم ای وقت پر مشر تو سیجے لگو لے ملتا تبن سیجے لگو کرا وے نا لو مرر کبھی قبر یا کنتا تفسیر لگو کتے زمان پا قبر سبا اور تیر ستو تو سیجدہ ہو صحابی اے نانا زین دائے سلو کنتا مرائن سراحت لے حدن لا مرت المرت ان تفسیر لزو یا ہوں تو زمان دین کی سیجدہ جائے وے تازینی تکینی ما بخود تہلی سخاؤں کدا سیجدہ لگائے لا تخذ بازن آبازن ارباب من دون اللہ اربابان اس دے سی بکری دان کے ارباب سے بکنا کی ارباب سے اربابان جو بکری دا دعوت توحید مجان دا کریم اخوارا و طائب استا سے گواہ سے خبر سے چمو کم واحدین تاسو منعے کرنا منعے ہوں کمانی کرنا دا شرک جدی کے اسے ہو جنہ پیدا دیو جنہ سیدی دا نبی انکار شروع کرے گا مراشے جدی نبی تا دیشے شرک نہ بچے اگی بلکن شروع کبل قباحت اگی غلے کے نمونہ من سے پکم دین دار ابراہیم علیہ السلام دین لے کرنا نحن علی الحنیفیہ نحن علی ملت ابراہیم دا دائے چھ شرک اللہ رد کی گن چھ مکرہ دا چھو مجانو دی چک شمگو فسرین دین بانیو دار ابراہیم علیہ السلام دینو دار پیغمبر دین لے دار امام دے ابو مذہب دے فغلط چیز بانے ایک بدنام کی بیا
یمو جانو ولی جگر کا بباز ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ ڈالے سے نہیں نہ دل سے پرا تنجیر مگر پستا رہنا آیا پسلی داخل نہ کارنا لے دیکھ کا مطلب ماں غلط ترا تین جی دلیل پڑے سے انتظامی ماندار کی یہودیت اور نصرانیت اصلی دام پست نزول تورات کے انجیل میں شیرے یہ محرف پتہ قولا سے گئے نروس سے لے کر اور ابراہیم علیہ السلام کے جو دین یہودیت نصرانیت اصلی نہ محکے ہو تو محرف نہ ہو پتری قولا محکے ہو سنگا بتدا غلط نسبت پہ روس سے مسئلہ جو ہے پورے دیپ پیغمبر بدنام کی دیپ امام بدنام کی محرف سے رہے روس سے ایسا جو کرے ہاں بدنام پہ یہ لگ ہے چکر ہے کتاب لی کی کئی جی شانی کی لکھ لی کہ ہجرت کے جانی کے جنا چرے حلال ہوں کئی وہ نندا جی ہیں طرح مثال معاہدہ کر امام سے بدنام کر دے چاہو پکی دس کری آؤ پکلی بھی نکلی خدا کو دے اس کے نکلے شیر امام ہوئی تو کال کم رہے گی دادا مذہب نے دارنگ دی مشران پر طریقہ بدنام کی ہاں تم ہاں لائے قرآن کی خبردار تا سو یا خلقو یا ہاؤلا جگر کا پائے خبر کی جس کرے تاسو پائے بانے علم فصلی جگر کا پائے کس کی چنی سے تاسو پائے بانے علم گردار زجر خبر اول حاضر کم زجر میں مانی سے علم در کی پکما مسئلے میں پائے کی جگڑا میرا پکا اگست بہت سال اسلام خبر علم رائے در لگانا اتاسو پکی جگر کا سر ابن اللہ پکم چیز کی سر علم نہیں پتری کرو لا کر پائے کی جگہ مانا رہا دارت ابراہیم پبار کے ساتھ خود دلیل سے ہندو نسرانی علم مانا سے دلیل کرے کے نشتا مسلمان جگڑ ساتھ پبار کے ساتھ سے مانا دا اور پبار کے ابراہیم کے پتری کرو لا کر مانا رہا یہ مت حاضر نہ مارے سے لگوں گے ولی اللہ پوئے تب ہونا پوئے مانے اللہ جن میں پوخان دے ابراہیم علیہ السلام مانی چلا ابراہیم دن سو تب چلا علم مشت ہے اللہ علم تارے سما کان ابراہیم یہودی ابراہیم علیہ السلام یہودی نہ ہو نصرانی نہ ہو لیکن کان حنیف مسلم لیکن او معاہد و مخلص اللہ کان حنیف و کلت توحید مانے گا اور مسلمانوں مانے منقاد متبع مخلص تخد الدین وما کانگ المشرکین بچے گئے خصوص تفسیر سراج المنیر اراد بالمشرکین اليهود والنصارى اراد حد مشرکان دی نو ابراہیم علیہ السلام دی اجیان عیسیان و مشرکان و نام دیکھو مشرکان دی ابراہیم خدا سنو مشرک جور کی رس تو پیغمبر کے بدنام ہاں ان ناول الناس ابراہیم تک نسبت کئی ناغ خلق تھی جنا اول الناس نے مراد دی احق بالنسبت الی ابراہیم یقیناً لائق فخلق کے پر نسبت ابراہیم مانی خام خاص اکان دی چراغ تاری آری کرو مخیم اور دان ندی دے اور دام مینان دی دخت دان نسبت سے ابراہیم تقریب کالج چنی دار ابراہیم کا دی مانی ہو اتبع وہ مانی فی زمانی دعوت زمانے کی شکم کرو دید آغت نسبت کی تاکہ لکھا ہے مشرق سے لاغت نسبت کی ہاں واللہ ولی المؤمنین اللہ تعالیٰ خاص مددگار ایمان والا
نسبت ابراہیم تک توحید پہ کراؤ تو نسبت پدی مانا نہ چاہ کہ ابراہیم نے مدد کرا پیدا سبزی مانے اب خدا پیری ہو رہی مددگار ہو رہی دوں گا اللہ تو دوست مددگار آئی ودب طائفتن کی درم قباحت دین جان کی اور قباحت دے عالم ہوتے تھے کہ دخل کے تو ہدایت کوشش کی کر دیلے بھی دخل کے تو گمراہ کوشش کی قرآن نے بن لی توحید نے اڑی سنت نے اڑی واری اور دلا ددی کتاب والا تم گمراہ کو مس دلے لکھوں دام جان بھی تاسو گمراہ کیے دل بجرا کش کرے رشتہ کا نا مدان پر عمل کے ماں جنا ماں جم نہیں بگر اگر بلاڑ ہو تن یہ رہی ہو پتا چھ ماں اور کھلے نے میں بری طلاق وہ سل دی اور داب و سجل کی گیا نانا بولے بجے رکھے کنگر کچھ ہو جائے احکام نے وکار شروع کیا تحریر توجہ نہیں کیا مسلمان سے کرے کی اور خود بول لارا ہے سمینا بیگان کی جاتا ہوں چلیے خان تنگ ہے مسجد چلو کے مستقل ہوتا ہے کوپر کلمہ آیا نا عزب اللہ مرتبہ بیکرا بس اس دن نکالنا چاہیے زب دل سے نکال کر اس دیر دے من کی درس بوخا گڑائے ماتا کے خوش نہیں دخل کو تو کافی کھولے کوشش کرو ہر پیچھے سے تو کبر کرے مو ہے اللہ یہ مائیں دلی نہ لان خوش ہوں نہ گمراہ کی گی مگر اب پل جان نہ خود ہوئے گی نہ پیچھے دل کافی کہنا خود تم کافی سے تو ایسا مسلمان کو دا عزت سے بھی نہیں کر دیجیے دا قبائے پار میں جانو کیا دور کی سلورم کما کے کتاب والا بولے کفر کے اللہ پایا تم وان تم تشن حال دارے کے پوئے شہادت سی علم کفر بیعت اللہ سے مانا یا خود قرآن نہ کفر انکار تو خدا ہے تو نہیں قرآن کے نہیں مانے ہم اکتے سے آیا تو نان کا تورات مہاراجی نے تورات نہ مجھے انکار نہیں کرے کفر تو کفر نہ مراد ہو گاز نہ ترک العمل ولی مامل پر خدے دخلے پایا تنوں بے عمل مجھائے پیزا مگورا اے کتاب والا لم تلبسون الحق بالباطل ولی ضرورت ہے حق فخل کبانی تو سبب باطل بقرہ کے پیر سے اب تو یہ مکہ ہے مکہ اگر پائن کا نام دی نہ بس کے دن سے تم یہ دیکھ رہا ہے ناول سن کا مکہ اس دیر کئی مجھے ہو رہا ناول کا باطل تعین کا شبہ کا چوایا حق کا حل کو گڑبڑ کا ہے بولے حق کا چاہے ہاتھ ڈالے سے مل جانی ہے تالم نہ کپوئے وقال پائے ہو تو میں نے کتابیں دخل کو رو تب کو رو پارا ناشنا ہلی نہیں مل جاؤ مختلف طریقے پہ کھولے جدی ندی ندا مرضی سے لڑا ہوا ہو تم کی پڑے سوچ کی کتاب پر انتظام سے لگا ہوا ادھر طالبان سے لمبا نہیں کو ہر وقت ادا سوچ دیا مداوی سوچ دے تو رکھے کہ خا یہ کار بھی کو لگا پاک پاک تھا کسی کے ملاس لے اچھے تو چھسے میں وہ بھی زیمہ کھا تاکہ وہ سار وقتی لرشے اور وہ آئے کہ بس نہیں تاکہ مر گلی ہو ملہ ایمان راہ رہے بیا کی طرح ماس ما جگر سے ماس پخین سے ما جگر سے بیا بیدانوں کے راہ زہرہ تخت ہے کہ دان نمانی دان خدا لکھے ہوئے ملہ سے ہو رہے گا ملہ سے خبر اکو بیا نمانی جرس بردان نمانی وسیلہ کرامت پکے نمانی
دا چلو کا کنا نو دا امیان بم در سر روان شی چھے وہ گوئے کنا آغا سرے پیدو آغا چھوارے دنگا بم ہوئی ویلی یہ ڈلی دے کتاب والا نا باج مرگر ہوتا لا چیزمان نوڑے پائے چنازم سیرت مومنان وزناری پاول در وقتی اینی اکوفر پیوکے پاکھر در وقتی دید پارا چدا صحاب رو گرنی لاللہم کیا صحاب عمر گل جنی دا چل من دید پارا کے شاید چی دیبا رو گرنی دائی دکر زورو دے اسلام نا دکر زورو دے توحید نے دا چل جو کرے دی کرے دا چل کئی ہاں شراب سے اتاد بکی مدیا بکی ہمیان میں غلط رارے مرا غور دن اور رکھا دا سوئی غلطی جاؤ پسند کوئی مطلب دارے چھ خلق جو آرے ویدا صحابی دا اولینا وَلَا تُوْمِنُ اللَّهِ لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ دیکھیں وہ قباط کو وصیت سے دین منسوخ دین باطل دادا سے نہیں جان نہیں تو باطل دین مانے خلق تھا وصیت سے باطل دین مانے خلق تو وہی کہ منہ تو مجان ہوئے لو چنو نے مجان برا دیو خبر بہنا ہو رہے راوی خان خبر بہنا ہو رہا اچھا وہ بکیر تب یہ رشو ملا ہوئی چھے نو مجان برا جیو برد رہی آئی نو بے مخابر رہی آئی نو چاہو نا مانے خواہ انو مجان برا جیو اس نے قرآن نو بے ورسا رہا پہلے اس نے قرآن نو چاہو نا مانے پر ذرا کئی مرا جیو نو کہے تا چاہی نو جاؤ ذرے مجان نو چاہے نو کن پر ابر سب جاؤ دی آیت نفت آئے کہ اسے جاؤ نو جاؤ نو کن ابھی خلق تہلی چولا تمنی لال منتگا دینکم تقائی لی دی آیت کے اشکال اشکال کسی حیثیت بانے یہ اقدار سے لمن کے لام ادھر آگا لام انس سے لکھے تقوی آسان ہے کل لام انس سے لکھے مکہ تیشو دی راجی کل لام راجی جہنداری صدارو سے انیوتا حدل تاپ ترکیب کے ماقبل سے سے تعلق لئے اچھے ماقبل دا متعلقات نشیم دا قل ان الہدا پر نینس کی سلنگ ہے سلر آگا لئے دا سو آتے شئے مدرے مختلف پہ جہاد دی یہ تجیہ خدا رہا چلا ان یتاہکم مثل نواسی تم وحاجیکم داد اللہ کو نیو دپارو گردو مفعول ادام استثنان ہو گردو اور اللہ لمن تبیدینہ تمہیں استثنان صرف سے لگا وَلَا تُوْمِنُوا بِأَنْ يُتَاحَكُمْ مِثْلَ مَا أُوتِيتُمْ وَيُحَاجُّوكُمْ عِنْدَ رَبِّكُمْ إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ تقدیر بارد بدائی ہے یقین مکہ پر ایک خبر باننے چھو وربک ریشی اور تانتا پشان دانے دانے کتاب و دین سے تاثل در کرشو ہیں یا بکو غالب کی پتا سمانے پنیز ربتا کو ہوں دا خبرہ ممانے دا یقین مکہ الا لمن تبیا دینکم مگر ہر چالے کوئے چستا سو دین تارے دا اسیت ہو مان استا سو گنتا کے کتاب استا سو گنتا کے حقانیت تو شہرت علم یا پا قیامت کے غالب کے دل پا حجت بانے دا زمد دن والا اکار دے تبیا دینکم زور دین پا سروائے نے نے رچاو مانے پڑی کہ کلنن ہدانین سے جملہ متعرضہ سے خیر گئے تو مرحب سے کلام کے دیر تعقید پڑی مانے پیراش ہے چیئے استثناء مقدم شو بلانیوں کا محفل بید لا تیمینی دم استثناء نمورد سے شو بلنین سے پڑی جملہ متعرضہ مرحلہ
دہمت تہذیب بڑی کتاب چلا قومین مراد دمک کی آیت کرو لگا دادی چکم کسان مقرر چلر سے اعلان بو کے ایمان پاور کرو کے فاخر کی کافر سے دلی مطلب پنو رخل کے کنو بلکہ داری کتاب نے چکم خلق تلو مومنان شو کر دی آر کسان واپس کر یار زمین رو دلی میں دلی دا واپس کر والی لانو سر اخرا دی واپس کر دلے کے معنی سے ولا تؤمنوا من لا تؤمنوا هذا الايمان مخکار کو ہے دب ایمان دا ولی رضی الا لمن تبع دینکم مگر اگر چاہتے ظاہر کے چتا کو جو دین مکی تابیداری کرو اس کافر سے ہیں لا تؤمنوا هذا الايمان لاحد الا لمن تبع دینکم سابقا ثم اسلم دا ایمان کارک ہے کہ مکستا سے دین تابع ہو مسلمان شہر ہیں دا اسی کے آواز شو خدا آئیں ہوتا سو گیا چلتے آئیں ہوتا کہ وہ تقدیر رہو بات سے تقدیر وجہ کے داؤ کے خدا تقدیر ہو لیتا سے تو دبر تم ماں دبر تم لائی ہوتا حد مسلم ہوتی تمہیں ہاج تمہیں رب کو تدبیر کو تا خدا تدبیر دے و جنا چور کرے شیر اور تن تا پن سن دائے کہ تا کو لگر کرے شیر ہیں یا غالب کی پتا سمانے تو حجت کی بنی ربانی دبی ہو جنا تا کو پر سے رہے نہ تا کو لگا وقت المرضی واپس کو ہے تو زد کرا لے دریم معلل حذف دے دبر تم ما دبر تم لائیو تا حدن اس نو ہوتی تم ریم تہذیب ہو رہا دلہ کے نما کا ایمان ظاہری مانا ہدی کتاؤ کا کہ ان یوتا کرے داروس ان الہدا کر لگوا ریم تہذیب کے کون ان الہدا میں جملہ منتظر گوا بڑی کدارے سے ان الہدا الہدا اسم دے ہد اللہ بدل دے ہدانا اور ان یوتا حدن خبر دے روس اور یہ حاجیوں کو ان کے اور پماند حتا ہے مکنے ماں بتاؤ کہ ولا تو من لال منتب ہے دین کو اب ایمان مختارک ہے مگر اگر چاہتے اختارک ہے اس مکھ کس طرح پھر دین تابع ہو تو آپ بچے ہیں تو اور تو ان الہدا ہدا اللہ ان یوتا بے شک ہدایت بخدا ہدایت ان دا دے تو اور کے دیشی بچ جاتا ہم پر مسلم دائے کتاب سے در کریشی ولی ورکی دیشی دید پارا کی غالب ایسی بتا سو تنی ضربتا سو دخدہ خدایت دار کہ بل جانا ہم ستاو سے دلی پشان ورکی دی رستنی امت میں ہم ستاو سے پشان کتاب ورکرے ولی ورکرے او یحاجو کو مانے حتی یحاجو کو کہ غالب سی بتا سو تنی ضربتا سلورم تحجیب ہے کہ اغداؤ کو جدا جو جملی نے جو جواب ہے جدا جدا اول دن لا تؤمن الا لمن تبع دینکم لا تؤمن الا لمن تبع دینکم لا نو لے اورو دن کا مانا لو گئی خبر آما مانے مگر صرف داغا چاہ مانے چھ ستاسو دا دین تاری داغا چاہ مکلہ ہوئی ہمون تو گئی مجانے ہوئی گا چستا سے جو دین تابی دلت زمین پشانی جدتی کر دان خبر امانے بچ جامو من ولا تم خبر ہم امانے دے کیا ماں سے آدھا چاہنا ہے چستا سے جو دین تابی نہیں نہیں جان براجی میں مہمان ہے داسی سڑی کے جواب کا وہ تا یقیناً ہدایت بخد ہدایت کی خان تا ہدایت ہونی چستا دن تک جو دین بس داؤ کا حق داخل جواب ہے شخص دا ان یو تاکرے دا قول دے جیم پر تقدیر دا حمدہ ان یو تا حضن ان یو تا حضن مانی وقالو دی دا خبرم گئی چاہے اور کے دیشی اور تن تا پر مثل لائے کتا اس کے در کرشے یا غالب کے دیشی دی پتا سمانی پر اس طرف نیسی کے رے تفان انکاری دا دی بختلو کو شرام کرے زمین پشان کتاب علم بچہ سے نشتا ان مانے سے غالب نہیں سیکھے
مونگا کلک مریان کل دتب جواب کی چین فضل بید اللہ فضل گورد اللہ پلاس کرے اور پیچھے چالے اگاڑی تاپر نخاص کی اللہ تعالیٰ فرا فضل والے دیال ان میں خاصی بکل رحمت کر چالے کی اگاڑی اللہ دیتا ان کا فضل نہیں پر ایک دو جملے سے بار جملے جدا جدا جواب سے بکل صرف داشو چاہیے تاکہ ہم دب بچے لیکن بے پر بل قرات کرے سپاہ قرات کے ہم ذرا غلے رہا آئیے ہوتا تھا بریمہ تلجیمہ لاؤ پھر بریمہ چلاتے ہیں نمیلا لمن توجینکم پاگا ماناو کا ایمان مخکار کوئے بغا ایمان ظاہری مگر آگا مرگری تا چھ مخکستا سر دین تاجی و مسلمانان شیر خبر بتائے ہوئے ادھر گا قل ان الہدا اللہ آئیے ہوتا تو وہ دلیل کے جواب کیوں ہیں یقیناً ہدا خود اللہ دا خبر نے دا مکی الہدا نے بدل کا یقیناً دا خدا ہدایت سے دے ان دا دے دا دا اللہ ہدایت دا دے تو اور کردیشی بچا کم کم صلی اللہ علیہ ستا اس کے در کرے شہر ہیں طرح میں پورے سے غالب شی بتا کے بنی ضرب تاکو ہوں دا وقت دن نے کہ بل چاہتا مانے دے آخری امت لیں کتاب ورکر دین ورکر دیر پارے ورکر جو پتا کہ حجت قائم کی کرم پنی ضرب این در ربکم وقتن ہوئے لو این در ربکم مانا سو یا سی کتاب ربکم یا این در ربکم مانے فلقیا مانا ومن آل کتاب من انتام من انتام تالو مجدسی لئے اکم قبات کرے خیانت گر دی مجانو کے خیانت دیا دا قباحت بکرہ چلے پیامبر مخالف ہی گیا نا تو تقسیم پر چکے دی صورت کے دی مجانو تقسیم شہر ہے چکے رہے ہیں دے سولے بد نو آئی خطا کی گی دے نا زکر من من پسے داخل دے مکن منوی قوائف تم من اہل کتاب دے گنا منوی بازی دے کتاب علا نا داشتا ہے کتاو کرا مانت کے دے یو دے خزانہ نا دادے کتاب تا ہم امانت تو اس پانے سرا خزانہ بتا کریں استاد جان کر امانت کے گا سبا اتنا غائب ہوئی غائب لگے لکن تھی واجی ہی لے کتا دے تھی تو بازی دے کیا غدیم تامان دے دینارن کتو سر امانت کے گرے صرف یوائی شرف ہے دیائی شرف ہے اعتبار کے دے منی درکی تاتا لایا دین ہے سبا ایتنا واری چھو سر زمان امانت رہا جا ہی زیسا خبر ہے رب جا تو پر دی امانت دینا قرآن سے لایا دین ہے امانت یعزانی چھو امانت و سرکے دیتم شامل اعتبار کے دیائی شرف ہے زدہ بولت دے تکیب باجی مولان دے باجی مولان زان دے دمانو کار دے اکڑی خیص خات دے تکیب نہیں خواہ پھر جو غم کے جولے بے جو رکی وہ لے دے پر دے کانا تب گتا چھوائی دے کانا دے حساب دے پارے کی تکیب نہیں ہے کر تاکہ اعتبار کے دے زدہ استاز دے زمین تکیب دے کی نار نینے تنے جیب چھوائی چھوائی دے سے خواہ لا یہ دین لے کھا ہاں اللہ ماں تم تعلی ہو قائمان نیدر کئی مگر آگا وقت پڑی سکے دعوت خواسی جاؤں علیہ حدت پر صرف مانی جا رہا علیہ حدت ہوئی اگا وقت اور پسی اللہ کہتے یہ اس کا شب جمعہ اتاب شب جمعہ پر زیرہ دا اللہ استثناء شرک نا دار شرم نا ہو جا دا خدای بیانے نا نظر کی تو دا شرم نا مدر چی دا پس سن بلاغ تشیمہ اس پر میں شرمی ہوں کہ شرم ذرا نئے میں نہیں درد ہو گئے رکھ اس سوال دارے بعد مجان فتش شکر رکھتا سے مجان پر صدق جائے دی امیان کو لکھ خیانتی نہیں دا امیان دا غلاغانی مو آئے گا دا بھی خیانتی نہ مو آئے گا وَاَنَا سْتَاغُ کے فرق دارے کے بین مقالو دا خیانت دی پلے جب اکرید دی گئی نشتہ پنگ مانے پمال دان جانو کے سے گناہ
فلمین مال دا امیان کی سمرامت نشتے مطلب چاہیے کرے تو حرام کئی نو حرام و کئی اب تو ہوا دامیان مال تو حلال ہے تو کوئی مال ہی ہوگی خور دفاع جی تم وہ جان بھی بس دے دیں گے ہوں گے خون ہو اور جان ہوگا لے سا لینا فلمین سبھی نشتہ بن مانے تو مال دامیان کو رو کسم جو نہ سمرامت یام مجال مال دم انچرے ہر قسم الال لے ابھی تو باغ بار ہے رام یہ تو باغ بار ہے موئی خان دام فلسطر چلتے کتاب کی کہ مجال رانی مال جائز دے نہ نہ ہو پھر نہ اللہ ان کر دے دا بدی پخدا درو دے ہی کر دے لگا خدا کو ترتنی نہیں لی شرانی مال قرار سنگے اپا دیوئی اختارا شدہ امیان اور امیان بھی لا سے سنر آتے انہوں نے کہ اس خاتون نے پھر تو نکاح کی تنا پھر بچی تو بانگ مانے تنا پھر دیو خاتون سنر آتے جانا اور ایسے سنگے تو پھر دامیان مال لے خیر ہے سورہ یہ کیا نظر تو خدا ہم ضروری بلا منوفا بیعزی و تقام چونک بالی ملا پر تو خسر ہوگا نا بلا کی دیا کو طرف سے اشارہ دا سنگر تاک سوائے رامیان مال کو خیر دے نہ نہ چاہے کہ پورا کر پر لوگ لوگ دیمانی پورا کر وقت کا زانے بچ کے بحرام ہونا ہے ان اللہ کو حلم التقیان فائن اللہ نے شرون اور تخویف اخرے ان کی کرتے کہ دادے چوئی جرا لال دے لال دے تجھ ماں نے پر تباہ ہوئی یقیناً آگاہ کیا اللہ اخلی دا اللہ پہ لوگ مانے مانے دا رب حکوم مانے اور بقسم فل مانے دنیا عہد اللہ کی دفد کتاب عہد اللہ کی دفد احکام دفدے بے اتنے کو مقابلہ کی دنیا علی وے مانے کلو تر قسم مر گئی تھی پر درو قسم کی پر ایک قسم مانے دے باور کسی بس دے رکی کوئی پری بانی دی جان لے دنیا سے لے مدعا کسان نشتا ہے اس برخہ دی لگا پاک رب کے سواد ان کی خلاق نشتا ہے خیر خلاق خا برخ ہے غور کا تو برخ ہے خیر نشتا ہے بخاری دا خلاق مانا دن دا پر خیر کرے لی کرے آنا بدی سرا خبری کی اللہ دا خیر خبری نبی تا نظر کی اللہ علیہ قیامت پر دا خیر نظر رحمت نظر اولائے زکی ان نبی دنیا کی دے گناہ نہ بچ گئے اور نبی آخرت کی عذاب نہ بچ گئی اور دل عذاب کی درنا وینا منم لفریقا بل نہم خصلت ہو گورا نام خصلت سرے دی کہ تحریف دے اور دائی تحریف دے پارت جو طریقی دے خلے سنگر اے فیلم دی کہ خامقا اور دلالا کبھی عرق پلی جبیت دل کتاب پلستنی دل کتاب دیر پارا ہے کہ گمان کیونکہ تاکہ دخدے دل کتاب نہ حال دائی جا دخدے دل کتاب نہ نہیں الکتاب دخدے دل کتاب یہ لئونا سنتا ہم لئی کئی لئی لئی اللسان مکہ تنجیز کی پیشے دی کے اوڈالا کے چاہے جبیلا تور کئی پلستلو دے کتاب بانے پدا سے لیس جبانے کتاب کو ایسی لائے قرآن میں بے رفضے کتاب ہے کتاب نہیں ویلی بے حدیث ہے حدیث نہیں ویلی بازی لئی اللسان کے اور بلدان کو بے لسان محکم ہوئے انما انا بشر کی تل جان انما انا غلے انما یعوزے لکلے انما حر سے حسر دیتے نکے جو کر دی انما ما نا بشر مثل کم قرآن کی لکلی دیچے انما بے شکا چرے ما نا بشر مثل کم جستا سے پشان بشر نہیں امیانوں میں غرب خدر کتاب نے ہوئے تھا دا خدای کتاب خدا سے نو دا اللہ کتاب سے ان جدا نو ان ما یوزے ہوگا
اور ماں ناسیہ دے کہ نو کہ ماں ناسیہ ہے نو ماں انا بشرن بڑے منسوخ خبر منسوخ ہو جائے گا ان مانا بشرن بتا رہے ہیں جدا سے نہیں ہندوستان کے سدا کر تو کئی خبر ہے کہ ہر بار سے کڑی غلطی جو کرائے نا کہ نئی کریم چرائی دوم تحریف اترے وہ یقین ہی نہ ہوا میں نے دل لائے وائی دی دا خبر تخدے کی طرف نہ لو اللہ کی طرف نہ نہیں بلکہ یہ ہی پالا بڑو ہو دی پوئی دوم تحریف دے خبر دزان میں جوڑے گی اور پاکت ہی سرنامو نبی سے قال اللہ تعالی خدے ہوئے دی کلا قدرہ نہیں مداف دے نبی سے قال رسول اللہ رسول اللہ یہ نہیں ہو حدیث درو ہو گئی تھی دا کاری بڑے کس طرح دا تحریف والے طریقے دے امت کے مستقبل ماں کا نا لے بشر دا لسم قباحت پڑے کی جواب رسوان دا گیا انسان ویل انسانوں سے انسان اسلام سے وصیت کو امنگتا کہ ماں اور زماموں مول عبادت کا ہے زمین عبدیت کا ہے اور منگ بتاؤ کہ بخبہ آزاد میں بچ کے انسان دا اختراع کرے پارتی صاحب آنے اس ہم دیکھ ہمارے کشتر آپ کو بالکل عام کا یہ ہمیاں کشتر ہوئے وہ لے لے کر اطلاع کے بابا کتاب جو ہے بزن کی مار گئے وہ بس کتاب کی آئی دکھنے اور کسی لکھ دے کوئی نہ دعوت کے لئے مر کے دن تو وصیت کرو کہ سب تو بزن مانے بزن کی رائے سے مال را نہ کرو مر سے پوری بخبہ لگا دے مال برا گئے پر نیکان مانے دا بدنامی لگے ہوئی شرک کیا وصیت بشر کرو تو قرآن دے کی تصویر پہ ہم بران کی دنوں سے آنے کے لئے بل تو خوکیلی سی چلتا ہوئے نہیں بل پاک کیلی سی کوئی اوتان دائے نہیں لیکن نبی نشی کے لئے خدا سے ہوئے دی پیارتی ثابت نامہ ماں کانا لے بشر آئیں اور پی اللہ الکتاب والحکمہ والنبوت ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ ماں کانا کی ماں کانا دل تک مان گے سرے لا یجوز لا یجوز ما ینبغی لبشر نبی جائے جو بشر لڑام ماں کانا کلا فمان بلا ینبغی راضی ہاں لا یجوز جائز نبی مناسب نبی پہلے مانا بانے قرآن کی دے گئی خطبہ میں مانے ہم گورا کلا ماں کانا پننے کی جو امکان کی راضی سورہ قصص کی آتش کے تحت ماں کانا منی دا خبر ممکن نرام ممتنے را سورہ قصص آتش کے تحت ہے اٹھاسٹھ ورب کا اب لکما شاہ اختار ماں کانا لہم الخیر ماں کانا یہ کتانے جنر جائز انہر مناسب نہ نہ ماں کانا لہم الخیر نہ دے ممکن دپار دا مخلوق دا اختیار ولی شریف الباری ممکن نہیں کر غیر ممکن درم کلف ہمارا دن کی دے اختیار رائے ماں کانا سرے نفی بے اختیار سورت ابراہیم کی یہ اول سیاد اور تاکہ